थी जैसे जंग लड़ी गई, लेकिन जो घर से निकले हैं, घर से, तो काफिला कुफार के लिए निकले हैं, तो कुफार का काफिला आ जाएगा और मालो मता हाथ में आएगा। कुरान पढ़ के देख ले आप, घर से निकले इस नीयत से, लड़ने के लिए नहीं, शहीद होने के लिए घर से नहीं निकले। अगर पता होता कि शहीद हो जाएंगे तो शायद घर से निकलना मुश्किल हो जाता। ये फर्क है बदरी शहीद में और करबला के शहीद में। करबला का शहीद घर से निकल ही इसलिए रहा है कि शहीद होगा। ये कत्ल होने से डर रहे हैं, वो कत्ल होने की तमन्ना कर रहे हैं, और हर एक आगे बढ़ रहा है, पेशकदमी कर रहा है। और दूसरा फर्क ये है कि ये मदद मांग रहे हैं और वो आई हुई मदद को ठुकरा रहे हैं। इस्तस्तगीसून रब्बकुम, जब जंग पड़ता है तो ये बदरी शुहदा ये अल्लाह से मदद मांगते हैं, और अल्फुम मिनल मलाइका, 1000 फरिश्तों के जरिए मदद भेजी जाती है। इधर फरिश्ते आते हैं और मदद का इनकार किया जाता है कि कहीं जामे शहादत से महरूम न रह जाएं। तो ये करबला के शुहदा का मकाम है कि ये तमाम शुहदा के सरदार हैं। यही वजह है कि ज़ियारत कामिल ज़ियारात में है जनाब अब्बास के बारे में, अंता मज़ायता अलामा मज़ा अलैहिल बदरीयून, अब्बास तो उस रास्ते पे चला है जिस पे बदरी शहीद चले हैं, और उससे भी अफजल रास्ता है जो शुहदाए करबला का है। तो अब बड़े फौजला हैं बैठे, तो अब जरा देखिए, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीन, ये मिन तबीज़िया है। सारे मोमिनों का ये काम नहीं है कि इतना बड़ा सौदा करें। अल्लाह ने खरीदा बाज मोमिनीन से ये सौदा किया, अनफुसहुम व अमवालहुम, उनकी जानों को भी और उनके माल को भी। सौदा जान का भी है और सौदा माल का भी है। उसके एवज में क्या है? एक एवज होता है, एक मुअव्वज होता है, एक समन होता है, एक मुस्मन होता है। ये मामला जो होता है तो फिकी एतबार से इस मामले के कुछ उसूल हैं। रिजायत तरफैन हो, एक बात ये, मालिक और काबिज हो, जो चीज दे रहा है बेच रहा है उसका, दूसरी चीज नकलो इंतकाल हो, जो ये दे रहा है वो मुश्तरी के पास चली जाए और जो ले रहा है वो मुश्तरी से बाय के पास आ जाए, तो तब मामला लाजिम होगा। तो अब है अल्लाह मुश्तरी खरीदार, माल सौदा है जान और माल का, तवज्जो है कुछ थोड़ी सी, सौदा है जान और माल का। और बेचने वाले हैं करबला के शुहदा, और कीमत समन क्या है? बेअन्ना लाहुमुल जन्ना। अच्छा, इबारत है कुरान मजीद की बेअन्ना लाहुमुल जन्ना। बस इसी पे एक दो जुमले मैंने कहने हैं। ये बे जो है ना, बा बेअन्ना, 10 मानी के लिए या 12 मानी के लिए या जितने भी मानी के लिए हो, एक माना बे का तावीज है, यानी बदले में इस्तेमाल होना, कुछ देना और उसके बदले में कुछ लेना। तो यहाँ बे बदले के लिए है कि ये जान और माल दे रहे हैं और उसका इवज जन्नत ले रहे हैं। बेअन्ना, फिर अन्ना तहकीक के लिए आ गया, लाहुमुल जन्ना। इबारत असल में यूं है, बेअन्नल जन्नत लहुम, कि जिसे मुकद्दम व मुअख्खर कर दिया गया हसर का फायदा पहुंचाने के लिए, इख्तिसास का फायदा पहुंचाने के लिए। यानी माना ये है, तर्जमा ये है कि बस जन्नत उन्हीं की है। देखिए हजरात, बेअन्ना लाहुमुल जन्ना, जन्नत, ये अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहलल जन्ना, ये आयत उसकी तस्दीक कर रही है। मिनल अव्वलीन वल आखिरीन, कि हसनैन नवासाए रसूल ये जवानान जन्नत के सरदार हैं अव्वल से आखिर तक। असल इतलाक भी यही बतलाती है कि बदवे कायनात से लेकर खत्म कायनात तक जो भी जन्नती है उसकी सरदारी हुसैन के पास है। तो अभी मैं इस पे थोड़ा सा अर्ज कर रहा हूं। बेअन्ना लाहुमुल जन्ना, बेअन्ना जन्नत लहुम नहीं, बेअन्ना लाहुमुल जन्ना, मुकद्दम मुअख्खर करके इख्तिसार। देखिए, एक मर्तबा एक शय का इंसान मालिक होता है, एक मर्तबा मालिक नहीं मुतसर्रिफ है, यानी वो शय मुख्तस है उसके साथ। तो अब इसमें फर्क है। तो ये जो सौदा कर रहे हैं ना, ये क्या है? मालिक हैं या जन्नत इनके साथ खास है?
تو لام سے کچھ سمجھنا چاہتے ہیں. بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةُ، لام اختصاص کے لیے بھی ہے اور لام تملیغ کے لیے بھی ہے. یعنی لام اس لیے بھی استعمال ہوتی ہے کہ مالک بنا دے اس سودے کا بائع کو جو وہ سودا کر رہا ہے، اور اختصاص کی یہ ہے کہ مختص ہو گئی اس کے ساتھ. تو آپ کو معلوم ہے کہ اگر مالک یہ بن گئے جنت کے اور بن گئے تو مالک کی اجازت کے بغیر مملوک میں تصرف حرام ہے. اگر آپ کسی مکان کے مالک ہیں تو مالک کی اجازت کے بغیر اس مکان میں تصرف حرام ہے. جنت میں حسین کی رضا کے بغیر تصرف حرام ہے. یا اختصاص کے لیے بھی اگر ہو تو مانا یہ کہ جنت کو خاص کر دیا گیا ہے انہی کے لیے، ان کی اجازت کے بغیر جنت میں کوئی داخل نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ یہ شریعت بھی ہے حسین اور طریقت بھی ہے حسین. 2-4 منٹ صرف کہہ کے آتا ہوں. اور حقیقت بھی ہے حسین. 3 لفظ میں نے کہہ دیا شب عاشور کی مجلس میں، یہ ذرا ذہن میں رکھنا اور میرے لیے دعا دینا. حسین شریعت بھی ہے، حسین طریقت بھی ہے، اور حسین حقیقت بھی ہے. پھر دہراؤں، حسین شریعت بھی ہے، حسین طریقت بھی ہے، اور حسین حقیقت بھی ہے. کیسے مولانا آپ نے کیا کہہ دیا؟ تو اب میں بتلاتا ہوں تو آپ سمجھ جائیں گے. اس لیے کہ شریعت کیا ہے اور طریقت کیا ہے اور حقیقت کیا ہے. اگر حسین کے رستے سے ہٹ گئے نہ شریعت ملے گی، نہ طریقت ملے گی، نہ حقیقت ملے گی. 2-4 میں سے اس سے زیادہ نہیں. نہ شریعت ملے گی، شریعت سے بھی چلا گیا. حسین شریعت ہے. حسین شاہ ہست حسین. کل کی مجلس میں تہذیب صاحب وہاں موجود تھے، میں نے تھوڑی سی تشریح کی. شاہ ہست حسین بادشاہ خواجہ اجمیری خواجہ معین الدین چشتی افریقہ کے جنگل میں ٹھوکریں کھا رہے ہیں. یہ ربائی کہہ کے ہمیشہ کے لیے زندہ ہو گئے. شاہ ہست حسین، بادشاہ ہست حسین. حسین شاہ ہے، حسین بادشاہ ہے، بادشاہ ہے. یہ نہیں کہا شاہ بود حسین کہ شاہ تھا حسین، یا شاہ خواہد شد حسین، شاہ بنے گا حسین. نہ، ہر دور کا شاہ ہے حسین. پھر شاہ کی لفظ میں توجہ رہے، وقت نہیں ہے. رسول اللہ حیدری یاد. میں ممنون ہوں آپ کا، آپ بڑی میری حوصلہ افزائی کر رہے ہیں، لیکن یہ بات سنیں، حسین شاہ ہے. ناظم ہو یا ناصر، متکلم ہو یا خطیب ہو یا واعظ، وہ چاہتا ہے کہ بعد والی منزل بڑھ چڑھ کر کہتا شاہ میں نے تو تنقیص کر دی، تعریف تو نہیں کی. شاہ اسے کہتے ہیں جس کی سلطنت کا دائرہ محدود ہو. یہ تو غیر محدود سلطنت کا سلطان اعظم ہے. فوراً کہہ دیا شاہ نہیں، بادشاہ تو حسین. بادشاہ اسے کہتے ہیں جس کی سلطنت کا دائرہ محدود نہ ہو. کہا نہیں، صرف شاہی نہیں، صرف بادشاہی نہیں، دین است حسین. دین است حسین. حسین دین ہے. یہ نہیں کہا اسلام است حسین. خواجہ میری خراج تحسین پیش کرو. یہ نہیں کہا اسلام است حسین. اسلام شروع ہوتا ہے بعثت سے، دین شروع ہوتا ہے آدم سے. حسین صرف مصطفیٰ کا وارث نہیں، حسین آدم سے لے کے خاتم تک کا وارث ہے. حسین آدم سے لے کے خاتم تک کا. السلام علیکہ یا وارث آدم صفوت اللہ و نوح نجی اللہ و موسیٰ کلیم اللہ و ابراہیم خلیل اللہ و عیسیٰ روح اللہ و محمد المصطفیٰ خاتم النبیین. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. و علی المرتضیٰ و حسن المجتبیٰ، ان کا وارث ہے حسین. اس لیے کہا دین است حسین. کافر بھی نہیں کہا، صرف دین ہی نہیں، دین کو بچانے والا بھی حسین. دین پناہ است حسین، خود بھی دین اور بچانے والا بھی دین کو حسین. سرداد نداد دست در دست یزید، حقہ کے بنا لا الہ است حسین. یہ لا اور اللہ کا مفہوم سمجھایا ہی حسین نے ہے. در جہاں آغاز کار از حرف لاست، ان خست منزل مرد خداست.
آنچے در دست شمشیر ناس، جملہ موجودات را فرما رواس. جس کے ہاتھ میں لا کی تلوار ہے نا وہ پوری کائنات پہ حکومت کر سکتا ہے. لا و الا احتساب کائنات، لا و الا فتح باب کائنات. وقت نہیں تھا اور کسی ایک مجلس میں بیان نہیں کر سکا اس لا اور اللہ پہ. تانا رمز لا الہ آیت بدست، بندے غیر اللہ رنا تواں شکست. جب تک لا اور اللہ کا رمز نہ آئے غیر اللہ کے بت کو توڑا ہی نہیں جا سکتا. اس لیے حسین چلے مدینہ سے لا کہہ کے، مثلی لا یبایع مثلہ، مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. لا لا کہہ کے مدینہ سے چلے، الا اللہ کا نقش کربلا کی نگری میں نقش کر دیا، ثبت کر دیا. تیگے لا چوں از میاں بیرون کشید، از رگے ارباب باطل خون کشید. نقش الا اللہ بر صحرا نوشت، سطر عنوان نجات ماں نوشت. ما سوی اللہ را مسلمہ بندہ نیست، پیش فرعونی سرش افکندہ نیست. خون او تفسیر این اسرار کر، ملت خابیدہ را بیدار کر. وقت نہیں میں اس کا ترجمہ تشریح نہیں پیش کر سکتا، لیکن عرض کر رہا ہوں حسین شریعت بھی ہے، حسین طریقت بھی ہے، حسین حقیقت بھی ہے. شریعت کیا ہے، طریقت کیا ہے، حقیقت کیا ہے. رسول فرماتے ہیں الشریعت اقوالی والطریقت افعالی والحقیقت احوالی. میں جو کہتا ہوں وہ شریعت ہے، جو کرتا ہوں وہ طریقت ہے، اور جس کیفیت سے کرتا ہوں وہ حقیقت ہے. جو کہتا ہوں سبحان سبحان، جو کہتا ہوں، جو کہتا ہوں، جو کہتا ہوں وہ شریعت ہے، اور جو کرتا ہوں وہ طریقت ہے. اگر کاندھے پہ حسین کو بٹھاتا ہوں تو طریقت ہے، شریعت سے بڑھ کے ہے. اگر پشت پہ آ جاتے ہیں حسین تو طریقت ہے. اور اگر کاندھے پہ سوار کرا کے جب کوئی پوچھتا ہے کہ نعم الراکب، کتنی اچھی سواری ہے، تو فوراً وہی کی دھلی ہوئی لسان سے آواز آتی ہے کہ یہ کیوں نہیں کہتے کتنے بہترین سوار ہیں، کتنے بہترین سوار ہیں. جو کہتا ہوں وہ شریعت ہے، جو کرتا ہوں وہ طریقت ہے، اور جیسے کرتا ہوں وہ حقیقت ہے. دو ہی شخصیتوں کو رسول منبر پہ لائے ہیں، ایک بابا کو لائے، ایک بیٹے کو لائے. ایک مقام پہ علی کو لائے منبر پہ، اور دوسرے مقام پہ حسین کو لائے. جب گرتے بھی ہیں اٹھتے بھی ہیں صحابہ